discernment and awe that speak directly to the conditions of their lives. Most religions have a figure. The Buddha, the Buddha. Christians glimpse the divine presence as a force. Without his or her mental efforts and endeavors, he or she would have not created. Light on the often dark conditions in which most of us seek salvations in our flawed world. The sky, the ideas and opinions oozing out from the think tank of wisdom. The history of a religious tradition is a continuous dialogue. This in the light of scripture, the Holy Quran, what gave them a mission to create a just and decent society. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وفهما میں سلیم پرویز ہوں ڈاکٹر سلیم پرویز میں تین پی جیز میں نے کیے ہوئے ہیں اور ڈپلوما ان جرنلزم ایل ایل بی اور بی ایڈ بھی کیا ہوا ہے اور پی ایچ ڈی بھی کیا ہوا ہے ایم فل بھی کیا ہوا ہے پیراسائیکالوجی میں تو میں بی ایڈ کالج میں گورنمنٹ کالج آف ایجوکیشن میں پڑھاتا تھا تو اس کے میں اب ریٹائر بھی ہو چکا ہوں تو وہاں پر بھی میں نے بہت سے کام کیے ہیں اور اس طرح بہت سے لیکچرز وغیرہ دے دیے ہیں یہ سمپوزیم اور یہ ڈبیٹس وغیرہ میں حصہ لے لیا ہے سر آپ نے بہت ساری کتابیں لکھی ہے تو حال ہی میں پہلے ان کتابوں کے بارے میں بتائیں کتنی کتابیں آپ نے لکھی اور جو حال ہی میں ایک محفوظ کتاب COVID-19 جو دنیا میں سب سے پہلی کتاب آپ نے لکھی ہے تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے جی میں نے 15 کتابیں لکھی ہیں بہت سے یہ ٹاپکس پہ سائیکالوجی اسلامیات ایجوکیشن وغیرہ وغیرہ تو اس طرح آج کی جو کتاب میں میرے پاس ہے جو میں نے لکھی ہے 4 مہینے میں نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے اور میرے ذرائع جو ہیں سورس اینڈ ریسورسز وہ یہ ہیں کہ اخبارات اور کچھ کتابیں مطلب حدیث کی کتابیں صحیح بخاری ترمذی صحیح مسلم ابو داؤد ابن ماجہ اور قرآن شریف کی 3 ٹرانسلیشنز جیسے عربی کی ہے اور یہ عبداللہ یوسف علی اور اس کے بعد ایک اور ہے جس کو یہ کہتے ہیں ایم ایم پکٹہال محمد مارمد پکٹہال وہ ان کا بھی ٹرانسلیشن میں نے لے لیا ہے تو اس میں سے کوئی ریفرنس میں نے لے لی ہے اور احادیث کا بھی سہارا اور پھر بائبل کا بھی میں نے ایک دو جگہ سہارا لے لیا ہے اور پھر میں نے سوچا کہ یہ جو کرونا وائرس پرابلم ہو گئی ہے دنیا کے اندر ایک کیٹاسٹرافی ایک مصیبت ہے یہ کیا ہے تو اس کے بارے میں کیونکہ مجھے بایولوجیکل بیک گراؤنڈ ہے اس وجہ سے میں نے اس کو لکھا ہے اور اس کا یہ فارورڈ دے دیا ہے ڈاکٹر میر حمزہ شہریار نے تو ایم بی بی ایس تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ دنیا تک یہ دنیا کو پہچان دے دوں میں کہ واقفیت دے دوں اویئر کروں دنیا کو یہ ہے کیا چیز تو اس وجہ سے میں نے اس کا پہلا عنوان لکھا پہلا یہ ٹاپک لکھا ہے دی نیچر آف کرونا وائرس
تو اس وجہ سے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ مت بسٹرز ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہانے سے یہ ختم ہو جائے گا یا یہ صرف صابن سے ہاتھ دھونے سے یہ ختم ہو جائے گا، لیکن نہیں، یہ اس میں پریکاشنز بہت ساری ہیں جو میں نے ڈبلیو ایچ او سے لے لی ہیں اور لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، سو دیٹ دا پیپل ول بی اویئر اباؤٹ وٹ دا نیچر آف دا کرونا وائرس از۔ یہ ایک میسیج میں نے لوگوں تک دے دی ہے کہ ایک طرح سے یہ ایک لیبورٹری بن گئی ہے، اس وجہ سے کہ دنیا میں سارے ہر ملک میں لوگ یعنی کہ سائنٹسٹس یہ لیبورٹریز میں کام کرنے لگے اس کے خلاف۔ ایک طرف سے یہ ایک زبردست جنگ ہے، سکریمیج اگینسٹ کووڈ 19، لوگوں کا جنگ ہے، لوگ رہنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ۔ اب اس میں ڈرنے کی کوئی ضرورت ہے، وی ہیو ٹو لیو ود اٹ۔ ہم ساتھ ساتھ میں کام بھی کرتے رہیں گے لیکن اس کا علاج بھی کرتے رہیں گے، لیکن اس سے محتاط بھی رہیں گے ہم۔ ڈبلیو ایچ او کے جو پریکاشنز ہیں اور جو پروٹوکال ہے اس پہ چلنے کی کوشش کریں گے ہم، جس کی وجہ سے انسانیت بھی برقرار رہے گی۔ اور یہ کرونا وائرس ایک زبردست وائرس ہے، یہ سارس وائرس کا ایک ریلیٹیو ہے، اور یہ چائنا سے شروع ہو گیا ہے جس کو ہم ووہان کہتے ہیں۔ وہاں پر لوگ اکثر وہاں پر یہ ویڈ کھانا کھاتے تھے، جیسے سانپ، جیسے بہت سارے ایسے پینگولین وغیرہ وغیرہ، جن میں یہ ہوا کرتا تھا۔ سر یہاں پر ایک ضروری سوال آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کے ذہن میں کیسے آیا کہ میں یہ بک انٹروڈیوس کروں، کیونکہ اس کتاب کی ضرور دنیا میں بہت ہی ضرورت تھی اس کتاب کی، کیونکہ لوگ جاننا چاہتے تھے یہ جو کتاب، یہ ایک خاص میں ہمارے فیوچر کو استعمال آ سکتی ہے جنہوں نے اس کووڈ 19 کا نہیں دیکھا۔ تو کیسے آپ کے ذہن میں آیا؟ میں چونکہ میں ایک رائٹر ہوں، ایک پوائٹ بھی ہوں، میں لوگوں تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں۔ ایک پوائنٹ ہے، وین ونس اے پرسن ہیز اے نالج ہی وانٹس ٹو کنوے دس نالج ٹو دی پیپل۔ یہ ایک میسیج ہوتی ہے، پوائٹ کی میسیج ہوتی ہے، شاعر کی میسیج ہوتی ہے، اور یہ آتھر کی میسیج ہوتی ہے تاکہ لوگوں کو فائدہ پہنچائیں۔ وہ اپنے لیے نہیں رہتا ہے، وہ لوگوں کے لیے زندہ رہتا ہے۔ وی ہیو ٹو لیو اینڈ لیٹ لیو، دس اے ویری امپورٹنٹ پرنسپل اینڈ میگزم ایز ویل۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں جاننا چاہتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے۔ پہلے میں نے اس کو انڈرسٹینڈ خود کیا، پھر لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی بات کہ لوگ اس سے ڈرنے کی کوشش نہ کریں، اور ہم اس کے ساتھ ساتھ رہیں گے، کام بھی کرتے رہیں گے۔ اور میں یہی وجہ ہے کہ میں نے اپنا قلم اٹھایا، اللہ کے فضل و کرم سے میں نے شروع کیا اور لوگوں تک یہ میسیج پہنچائی۔ دس از دا فرسٹ بک ان انڈیا، ان کشمیر، ایز ویل ایز ان دا ہول ورلڈ، سو فار ایز آئی ہیو سرچڈ دا ہول نیٹ۔ تو کتنا ضروری ہے یہ کتاب پڑھنا، اور کہاں کہاں پر موجود ہے یہ کشمیر کے علاوہ؟ چونکہ ایک بات ہے کہ اکثر لوگ آج کل پڑھتے نہیں ہیں، موٹی موٹی کتابیں نہیں پڑھتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ آج کل ٹائم جو ہے، ٹائم فیکٹر بہت امپورٹنٹ بن چکا ہے، لوگ ٹائم کو سیو کرنا چاہتے ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے پڑھنا چاہتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ میں اس طرح وہ ساری چیزیں مد نظر رکھ کے میں نے اس میں چھوٹے چھوٹے ٹاپکس رکھے ہیں، جسے ایکسٹریکٹس کہیے یا ایسیز کہیے، اس طرح سے میں نے لکھا تاکہ یہ انسان جو ہے، جو ریڈر ہے، وہ اس کتاب کو اچھی طرح پڑھ سکے اور جلد جلدی پڑھ سکے، اور وہ بور بھی نہ ہو جائیں۔ اور پھر دوسرا سیکشن میں نے اس کو پوئٹری کا لکھا، تاکہ اس پوئٹری میں بھی میں نے کرونے کے بارے میں بھی سارا کچھ لکھا ہے، تو ماسک کے بارے میں سب کچھ لکھا ہے میں نے، سائنس آف سوف وغیرہ وغیرہ، تاکہ لوگوں کو یہ صرف کشمیر میں نہیں، ہندوستان میں نہیں، بلکہ پوری ورلڈ میں اس کتاب کی ضرورت ہے۔ بیکاز اس میں میں نے انفارمیشن دے دی ہے، بہت ساری انفارمیشن میں نے اس میں، ایجوکیشن کا ٹاپک لے لیا ہے، ایجوکیشن کس طرح ختم ہو گئی ہے، میں نے اس میں ٹاپک دے دیا ہے اکنامکس کا، دنیا کے اندر، ناٹ اونلی ان انڈیا ان کشمیر، انڈیا ان کشمیر، بلکہ ساری دنیا میں اکنامکس کس طرح ختم ہو گئی ہے اور بالکل یہ تہس نہس ہو گئی ہے۔ اس کو ریگین کرنے کے لیے لوگ پھر اٹھیں گے، اور پھر آہستہ آہستہ پھر کام کریں گے۔ سر لوگوں تک کوئی میسیج آپ پہنچانا چاہتے ہیں، اپنے جو اپنی کتاب میں بھی دیا ہو، اور آپ زبانی بھی لوگوں تک وہ میسیج دینا چاہتے ہیں؟ جی، لوگوں تک یہ میسیج ہے، آج پانچ قسم کے یہ ویکسینز آئے ہیں دنیا میں، ڈسکوریز آف فائیو ویکسینز۔ ہندوستان کے اندر کوویکسین بھی آیا ہے، اور کووشیلڈ بھی آیا ہے، اور فائزر بھی آیا ہے، اور موڈرنا بھی آیا ہے، اور ایسٹرازینیکا بھی آیا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ لوگوں کی پروٹیکشن کے لیے ہے۔ کرونا وائرس کے اس ویکسین سے لوگ مریں گے نہیں، لیکن لوگ ٹھیک ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے ہیں، وہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن
ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے لوگوں کو اٹیک نہیں ہو سکے, انفلوئنزا نہیں ہو جائے گا یا اس کا اثر نہیں ہو جائے گا. میرا مطلب یہ ہے کہ کرونا وائرس کے اس ان ویکسینز کے باوجود بھی ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ضروری ہے. ہمیں یہ کیس کو کہتے ہیں آئسولیشن میں بھی رہنا کبھی کبھی ضروری ہے. ہمیں ماسک بھی پہننا ضروری ہے بیکاز یہ ہمارا کلچر بن گیا ہے. ہمیں لوگوں کے ساتھ دور دور بھی رہنا ہے اور لوگوں کے ساتھ اس طرح بھی گل مل نہیں جانا, ہگنگ نہیں کرنی ہے تاکہ ہمیں کنٹیجس ڈیزیز جو ہے پھر سے مل جائیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ مرنا تو ایک ہی بار ایک دفعہ ہے, موت کا ایک دن معین ہے, نیند کیوں رات بھر نہیں آتی. لیکن ہم کرونا وائرس کی مرنا تو ضروری ہے. اگر کرونا وائرس کا وہ ویکسین بھی کریں گے پھر بھی مر سکتے ہیں جو ٹائم مقرر ہے, بیکاز خدا تعالیٰ نے قرآن شریف میں لکھا ہے آئی ہیو الاٹڈ ٹائم پیریڈ فار اے ہیومن بینگ ان دس ویری ورلڈ. تو بات یہ ہے, لیکن پھر بھی پروٹیکشن رہے گی, کنٹیجس ڈیزیز نہیں پھیل سکتی ہے, یہ کنٹیجن نہیں ہو سکتا ہے انسان کو. یہ ہمارا یہ میسیج ہے کہ آپ وی ہیو ٹو لیو ود, ہمیں اس کے ساتھ ساتھ رہنا ہے اور پروٹیکشن اپنی ضروری ہے, صفائی رکھنی ہے, ہاتھ اچھی طرح دھو لینے ہیں اور اس کے بعد یہ کام اچھی طرح کرنا ہے, کھانا پینا سب کچھ ٹھیک ہے, گھر والوں کے ساتھ بھی ٹھیک طریقے سے رہنا ہے, رشتہ داروں کے ساتھ بھی ٹھیک طریقے سے رہنا ہے, دنیا کے اندر بھی کام کوم کرنا ضروری ہے.